अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूवर्स का एक बार फिर से खैर मकदम है हमारे चैनल पे। हमने पिछली किस्त में बात की थी कि मक्कातुल मुकर्रमा में किस तरीके से शिरक और बिदअत जो है वो अपने अरूज पे पहुंची। उसके बाद मक्कातुल मुकर्रमा में न जाने कितने इनकलाब आए गुजर गए और फिर कितनी नस्लें जो है वो आई और ख़त्म हो गई। बहुत सारी जो है हुक्मरान आए और बेदखल हो गए, यहाँ तक कि आखिर में जो हुक्मरानी की बागडोर है वो कस्सा के हाथ में आई। ये कलाब के बेटे थे और इस्माइली अलैहिस्सलाम की ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। कुरैशी रिश्तेदारों और अजीज़ों ने भी साथ दिया और हर तरह इनका ताउन किया और ये मक्कातुल मुकर्रमा के हुक्मरान बन गए। मक्के में अब तक हिमे ही हिमे थे, वो इस वजह से कि काबतुल्लाह से ऊंची कोई बिल्डिंग जो है वो तामीर नहीं कर सकता था, तो इमारतों का नामो निशान नहीं था। किसी में ये हिम्मत न थी कि सरजमीन काबा में कोई घर तामीर करे या कोई इमारत बनवाए जो बैतुल्लाह से ऊंची हो। कस्सा पहले शख्स थे जिन्होंने ये हिम्मत की और उन्होंने ये इमारत बनवाई। सबसे पहली जो इमारत बनाई उसका नाम दारुन नदावा रखा गया। वहाँ वो अशराफ मक्का को जमा करते, यानी मक्का के जितने भी ख़ास लोग थे उनको जमा करते और वहाँ पे मीटिंग रखते और वहाँ पे बैठ के शहर के बहुत सारे मसाइल पर गौर करते, अहम मामलात में उनसे मशवरे लेते और वहीं पे मुकदमात के फैसले होते थे। वहाँ पे शादी ब्याह के मसाइल भी तय होते थे। फिर कस्सा ने कुरैश को भी इमारतें बनाने का हुक्म दिया, चनांचा उन्होंने काबे के आसपास अपने घर तामीर किए। अलबत्ता बीच में बहुत काफ़ी जगह छोड़ दी कि हाजी आए तो तवाफ़ वगैरह में कोई जहमत ना हो। कस्सा ने अपने दौर में कई बड़े बड़े काम किए जो एक ज़माने तक याद रहे। मशअरे हराम इन्हीं की एजाद है जिस पर हज के दिनों में चिराग जलते हैं। इन्हीं ने तमाम कुरैश को जमा किया और तकरीर की और ये कहा कि खाना काबा की ज़ियारत के लिए हाजी बहुत दूर दूर से आते हैं और सैकड़ों हज़ारों मील के फासले तय करके यहाँ वहाँ पे जो हाजी आते हैं उनकी मेज़बानी करना उनका फ़र्ज़ था। इसके लिए उन्होंने दो ओहदे कायम किए। एक ओहदे का नाम सकाया रखा, जिसका काम ये था कि जब हाजी वहाँ पे जाएं तो उनके लिए मीठे पानी का इंतज़ाम करें। चाय जमजम चूँकि पड़ चुका था इसलिए पानी जो है वो कामयाब था और बहुत दूर दूर से लाना पड़ता था। नबीज़ वगैरह का अहतमाम भी इसी शोबे के सबूत था जो अरबों की ख़ास चीज़ थी। दूसरे ओहदे का नाम रिफादा रखा गया। कुरैश ने एक सालाना रकम मुकर्रर की, इससे मना और मक्का में हाजियों की ज़ियाफ़त की जाती थी और इस शबे के ज़िम्मेदारी का इंतज़ाम भी इसी ओहदे के सर था। उसके बाद खाना काबा से मुतल्लिक भी एक और ओहदा कायम किया गया जिसका नाम हिजाबा रखा गया। जो इस ओहदे का ज़िम्मेदार होता वही काबे का कलीद बरदार होता। काबे से मुतल्लिक सारे काम इसी के सुपुर्द होते। कोई काबे के अंदर जाना चाहता तो पहले इससे इजाज़त लेनी पड़ती थी, उसके बाद ही वहाँ पे अंदर जा सकता था। उनकी इजाज़त के बगैर अंदर जाना मना था। ये तीनों ओहदे अरबों के नज़दीक बहुत ही मोहतरम थे और बाद में इन ओहदों को इतनी अहमियत हासिल हो गई कि अगर इनमें से किसी को ये ओहदा मिल जाता या किसी ओहदे में दूसरे का शरीक हो जाता तो मारी खुशी के फूला न समाता और समझता कि गोया इस किसी अकलीन की बादशाहत मिल गई है। कस्सा ने इन सारे ओहदों को अपने लिए महसूस रखा। ये ओहदे तो हज और काबा के से मुताल्लिक थे, इनके अलावा और भी कई ओहदे थे जो सब कस्सा के हाथ में थे। फिर जब कस्सा बूढ़े हो गए और सारी जिम्मेदारियों का भार उठाना उनके लिए दुश्वार हो गया तो ये तीनों ओहदे अब्दुद्दार के सुपुर्द किए। अब्दुद्दार कस्सा के सबसे बड़े बेटे थे। बाद में ये ओहदे अब्दुद्दार से उनके बेटों में मुंतकिल हो गए। कस्सा के एक और बेटे थे जिनका नाम अब्दुल मनाफ था। इनकी औलाद असर और रसूख में अब्दुद्दार की औलाद से बड़ी हुई थी, यानी अब्दुल मुनाफ जो थे उनकी औलाद अब्दुद्दार जो उनके भाई थे उससे असर और रसूख में ज़्यादा थी। उन्होंने फैसला कर लिया कि चचेरे भाइयों से इन ओहदों को वो छीनेंगे। चनांचा एक बहुत बड़ी कशमकश हुई। ख़ानदान अब्दुद्दार ने ओहदे हवाले करने से इनकार कर दिया और जंग की तैयारियां शुरू हो गई। लेकिन बहुत अरसे के बाद
جب آپس میں صلاح ہو گئی اور یہ طے ہوا کہ عہدے دونوں میں تقسیم کر دیے جائیں گے، تو تقسیم کرتے وقت جو اب آل مناف کے حصے میں 2 عہدے آئے، جو عہدے سب سے پہلے ہم نے ذکر کیے تھا، ایک سقایا اور ایک رفادہ۔ سقایا آپ کو ابھی ہم نے بتایا تھا کہ سقایا جو ہے اس عہدے میں جو لوگ ہوتے تھے ان کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ وہ حاجیوں کے لیے پانی کا انتظام کریں گے، اور نبیذ جو ہے وہ وہاں کی ایک خاص چیز ہے، اس کا اہتمام بھی وہ کریں گے۔ اور رفادہ چونکہ دوسرا عہدہ تھا، رفادہ والا جو عہدہ ہے اس میں ان کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ مینا اور مکہ میں حاجیوں کی جو ضیافت ہے وہ رفادہ والے عہدے کے ذمہ ہوتی تھی۔ عبد المناف کے ایک بیٹے تھے جن کا نام اصل میں عمرو تھا، لیکن وہ ہاشم کے نام سے مشہور تھے۔ یہ بھائیوں میں سب سے بڑے تھے، قوم میں ہر دل عزیز تھے، مال و دولت سے بہرہ مند تھے، اس لیے دونوں عہدے انہی کو ملے۔ ان کا نام عمرو تھا اور ان کو لقب جو ہے وہ ہاشم کا ملا۔ اس کی تفصیل ہم آپ کو آگے چل کے بتائیں گے۔ ہاشم بہت درد مند، غریب پرور اور رحم دل انسان تھے۔ دادا کی سنت انہوں نے بھی جاری رکھی اور ہمیشہ حاجیوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتے رہے۔ نہ صرف حاجیوں کے لیے انتظام کرتے بلکہ مکے کے غریبوں کا بھی بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ انہوں نے اہل مکہ کی مالی حالت بہتر بنانے کے لیے بہت ساری تدبیریں سوچی، جن میں ایک بندوبست یہ کیا گیا کہ سال میں 2 بار تاجروں کے قافلے جو ہیں وہ ملک کے باہر جائیں گے اور وہاں تجارت کریں گے۔ چنانچہ ہر سال ایک قافلہ گرمیوں میں ملک سے باہر جاتا اور ایک سردیوں میں ملک سے باہر جاتا۔ جو قافلہ گرمیوں میں ملک سے باہر جاتا وہ ملک شام کی طرف جاتا، اور جو سردیوں میں جاتا وہ یمن کی طرف جاتا۔ رومی بادشاہ سے بھی اس نے اجازت حاصل کی کہ اگر قریش کے لوگ وہاں پہ سامان لے کر تجارت کرنے کے لیے آئیں تو ان سے کوئی ٹیکس جو ہے وصول نہیں کیا جائے گا۔ اور حبش کے بادشاہ نجاشی سے بھی انہوں نے بات چیت کی اور ان کے ساتھ بھی انہوں نے یہ ایگریمنٹ کیا، یہ طے کیا کہ اگر قریش کے لوگ وہاں پہ جائیں گے تجارت کرنے کے لیے تو ان سے بھی کسی قسم کا کوئی ٹیکس جو ہے وہ نہیں لیا جائے گا اور ان کی حفاظت کی جائے گی۔ عرب میں چونکہ راستے جو تھے وہ بہت غیر محفوظ تھے، وہاں پہ مار کے لوٹ جانے کا اور چوری ہو جانے کا بہت زیادہ ڈر رہتا تھا، اس لیے ہاشم نے اس کے پیش نظر ہر جگہ دورہ کیا اور مختلف قبیلوں میں جا جا کر ان سے معاہدہ کرایا کہ قریش کا اگر کوئی بھی قافلہ وہاں سے گزرے تو اس کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اس احساس کے بدلے میں قریشی قافلے ان قبیلوں میں خود جائیں گے اور ان کی ضرورت کی چیزیں لے جائیں گے اور انہیں خرید و فروخت کریں گے اور ان کے ساتھ بھی تجارت کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ عرب میں غارت گیری کا بازار بہت زیادہ گرم تھا، پر قریش کا قافلہ جو ہے وہ اس معاملے میں ہمیشہ ہی محفوظ رکھا، جس کی مین وجہ جو ہے وہ ہاشم کی ہر قبیلے کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے وہی رہا کرتا تھا۔ اس طرح انہوں نے مختلف قبیلوں اور ملکوں سے سیاسی اور تجارتی معاہدے کیے، اس سے قریش بالکل معمون ہو گئے اور تجارتی میدان میں خوب آگے بڑھ گئے۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ مکے میں زبردست قحط پڑا۔ اب میں آپ کو وہ بات بتانے لگا ہوں کہ جس وجہ سے عمرو جو قصہ کے پوتے تھے اور مناف کے بیٹے تھے وہ سب سے بڑے تھے، مناف کی اولاد میں، جنہوں نے یہ لڑائی لڑی تھی عبد الدار کے بیٹوں کے ساتھ، اور 2 عہدے جو ہیں، جو خاص 2 عہدے تھے سقایا اور رفادہ، وہ حاصل کیے تھے، جس کا نام عمرو تھا اور وہ ہاشم کے نام سے مشہور تھے، اور جنہوں نے قریش کے لیے ملک یمن، ملک شام، ملک اور روم اور حبش تک کے دور دور کے علاقوں کے لیے جو ہے وہ انہوں نے تجارت کا سامان جو ہے وہ مہیا کیا اور راستہ ہموار کیا۔ ان کے بارے میں بات کرنے لگا ہوں کہ ان کو ہاشم جو ہے وہ کیوں کہا جا رہا تھا۔ ہاشم کا اصل میں میننگ یہ ہے، اس کا لغوی مطلب یہ ہے چورا کرنے والا۔ تو یہ اصل میں کب ان کا نام ہاشم پڑا، یہ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ جب مکے میں زبردست قحط پڑا اور وہاں پہ سب کچھ ختم ہو گیا تو ہاشم نے کیا کیا کہ شوربے میں روٹیوں کو چورا کیا اور لوگوں کو کھلائی۔
یہ اس عمل سے ان کا لقب جو ہے وہ ہاشم پڑ گیا اور ان کا اپنا نام جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور لوگ جو ہیں ان کو ہاشم کے نام سے ہی یاد کرنے لگے، اور ان کا اپنا نام جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اب ہم ہاشم کا جو اہم جو بہت سارے کام جو ہیں وہ آپ کو اگلی قسط میں بتائیں گے۔ میری آپ سے گزارش رہے گی کہ آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کریں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ۔